محبت بوتا اما ارتي محبت بوتا گوندو وا من نجتا تر چو گاو اس تي وشتر روچ کو اگے تے پتا جتا تے سکھ بس مزہ ات کر یہ چونی کوسچن کی مزہ جنا کا مزہ چوں کہہ دی پتا مرچوں جو مزہ ات نا یہ جنا کے ہر ٹائم تر مزہ نہیں تھے مزہ نہیں تو درد بھی نا درد کافی درد چلتی مارے سوال ایسے ہے دنیا تو کا اقوام ملک ہے جو دوزی کنے مر تمہیں سزا نہ مل دی یہ بڑی منی یار ملک نہیں دلے تو کہ یاد دا یہ کھا کو پتہ بی سی میں دو ملک کی یہ بڑا نہ کچھ نہیں لیکن یہ بڑی ملک منی یار نہیں کہ یاد دا دوزی سزا میں بھی ہستی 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 او دوزی کنے سزا نہ مل دی تو نام ابو کو منا نام رتا ران کے اخر کچھ بل تو دن تک مزور دے تو کے جانے تو دو سے ملک نام بھی کو منا ایک تو بری دن تو تو نو شار روان اندے یم بچت شار روان یوں سن یہ چیز منا علم نہیں کہ یہ کتابیں تو مان نہیں ہم میں کتابیں تو مان نہیں شاید دیگر کتابیں تو مان بھی لیکن ہم میں کتابیں تو یہ بڑی مان نہیں کہ آدھا دوزی سزا میں بھی ادا وہ دوزی ہستی ہو سزا بلائیں سزا ہے اسلامی تو کے بھی بلائیں سزا ہے دوزی تو زیادہ اگر وکیل لی ہوتے سوچو نا کی زور ہے دوزی کی زور ہے مرڈر کی زور ہے چون کی زور ہے من ڈیورس زیادہ کون مزہ تک من ڈیورس کیس ڈیورس کیس تو نے کہ تو شار کار رو چلی ایک جنو مرتے سن من بے واہ واہ تو واش ہے کہ منی لا بچلی آ تو سن من بے واہ بس من امی وڈ مزہ کے تو مرے مرے چے شعر سنائیں یا گانے یہ منا شوق نہیں یار تو بی سی میں تو روشن آواز ہے مرچی تو میں کیمرہ دیما بی سی میں والے مرچی میں اٹھتا تو بتا تو کا پتا لازم چیز سے مچی ہوتی آواز ہے سنا منا براوی شعر کچھ اور اچھی کچھ ہے بولو سر یہ زبان ہے براوی گانا ہی بجا گانا میں دیکھا اور شعر کہ مرید شعر ہے مرید بلوچے اگشی شرابا کزمزم پتا پھل مرے را نیتینے بدل کر بدل کھل مرے رہا مانے من نام ہم جی دوستے ماں ڈسٹ کزدار ہے گیاں اچھے نالا تعلق دار ہم تو کزدار گئے دا اچھے ماں فرس سمسٹر کے بعد جاتے گا نا ماں چو بعض چیزاں سرپد نہ بوتا گا نظام تینی لائے بار والا چونے نوکی ماں سیکنڈ سمسٹر آتے گا کمو چیزاں سرپد بوتا جانا گا یعنی سکی شرری چیزیں پتہ یا نہ کہ لا ڈپارٹمنٹ تو کا یعنی کہ میں سینئر اسٹوڈنٹ پہ سنگت بھی بنتے ہیں یا کہ میں یعنی لا اسٹاف پہ آل ممبر پہ یعنی شرری وڑے ہمارا کمک کرنے گا شرری وڑے چیزاں سوچ دے گا شرری وڑے یعنی فیسلٹیز کار کسی داست تو یہ رات کے اس رچ نہ جانتا یعنی زان گا بغیر نہ جانتے ہیں مردوں میں ڈر ہاتھ کرتے نہ کرتے نا یک چیزیں تو زان ہے یک بری تو آ جاگا روے نا جب تک تو چیزیں نہ جانا جگہ نہ رہو چیزیں جو لاتتی چیز میں جانتا لاتتی چیز کی میرے دماغ ناگوست کہنا ہے لا لاتتی چیز تو جانتا لاتتی چیز پہ تر کیا گوشت کروں یہ لاتتی چیز کی ماں ظاہر کہ ایک اسکول اسکولی اسکول لائف ہی گوا جنتا کالج لائف ہی گوا جنتا پتہ ہے وتی صاحب ظاہر کہ لاتتی چیز چارتے کرتے حالانکہ لا ہے بار میں گوشت کرنا لا ہے تو کا بعض چیز یعنی ماں سر پر لا ہے تو کا تو یہ چیز بنتا کہ دنیا تو کا ایک مول کی ہستی آئی دا دوسری کنے سزا نہ ملی یہ بڑی تو لائے تو کمانتا ہے آؤ پاکستانی پاکستانی آؤ یہ کا دی ہوں تو کوام ٹیچر وانے اے ٹیچر او نوانے تے تو ارکے گندے گئے تو گندے گئے من گندے گئے پوری دنیا گندے گئے تے تاکہ یعنی بعض میں ویڈیو سسٹم چیز بھی گئے چوڑا گرک بچوں نواز شریف الکن نہ بوت گا چو نواز شریف یبرے گرک بو نہ پتہ یلکن بھلے جو میں وکیل نہیں ہوا یا کہ ایسے کے گپ پیچھے یبرے مردوں گرک بھی پتہ کیسے نو پتہ یل دیا بنا ائی تے گرک نہ بھی دوسری بیکا گرک بھی تے گرک زاری ما بھی تے دوسری یارا ہر چیز را یعنی ایک چیز ہستی نہ کتو دوسری کنے دوسری یارا پتہ ہے اترا جوست پس بیتے ہیں یہاں کیا کہ جوست پس بھی تو وہ آج کاری اترا زار رستے زار ہیں تو ہمارا ٹائم با ٹائم شد کرت کنے ہمارا ٹائم باچے پارک کرت کنے گے تو یہ سوال جواب ہے اقوام ملک کے آئید مردم دوزی کن سزا نہ ملی آیا شاید ہستے ہیں برے شاید ہستے نام ہی بگے مان نام ہے سزا نہ ملی سزا نہ ملی سزا نہ ملی بیکن دوزی کلام دوزی کو کتاب دوزی کو چیزی دوزی یہ اوڑے چیز میں وہ دوزی کو تا یوڑی مارا سزا نہ ملی تا ہمیں تا پاکستان آگا ہمیں تا بلائن دوزی کو آئی تا سزا نہ ملی تو مطلب بلائن دوزی نہ کتاب دوزی بچک کے کتاب دوزی کو تا کلام دوزی کو تا یہ ہمیں شامی تا پاکستان آئی یہ چیز ہم تا بے گئے تو زیادہ کون آگا وکیلی ہوتا تا زیادہ کون دلچسپی کیسے زورے کے دلچسپی بھی
منا زیادہ زیادہ فیملی کی سنی ضرورت سخ شوق یعنی مرد بھی ہر ٹیم جانو مرد ہر ٹیم مرد جن میں میڈا مرد جنا نی وش کنا یک مردی جن نی زار کم ریکش نی شنگوانگ بوتا پدان چکا الٹا میں میڈی نش پدا بیر وش نش کائیں گوانگ کوئی سا کوشن پہلے دے کچن چلی تئی لوگ چلا گئے کو جانے کو تو برابر ہی ویلے تے میڈے گئے این نہ یہ اڑنا پدے بری بری وتی جنا کو میں میڈی کم کم تو من کلا ہر روز جانا رہا ہمیں پیسہ سے پورو اٹھ گونڈو نے وار نے تو شاید آ جانو مرد بے میڈا گونڈو خیر گونڈو پر وقت کر مل یہ وڑے گونڈو اکثر تی بیت نا تا کہ اذان تی بوتیاں رت کر کش ہر وتی صاحب ال دے زر بیتیں چیز بیتیں بھی دے کہ تو کجا روے وانے چی کنے چی نہ کنے گونڈو آزاد کا تو جانے کیا رچ میڑے جنگ کنے گپ کنے ورگ مرگ کی چیز ایشیا سرا پتا ہوئی نا تو کچھ میں زیادہ تو کچھ میں زیادہ ہی کیسا نا ایدا جان مانو جانو مر میرے کا ایدا پیس لا بھی اگر نہ سون نو من بما سون ما بھی سون ما بھی سون ہے چھوڑا ما بھی بس دعوا بیکا نا دعوا بی بی گپ بی بی ہر روز تا چنڈ پچ کے بھی گڑا مشے نا تو شعر ہی مارا گوشت کنے گانا ہے شاعری منو گانا ہی بجن برا شعر چشکے میں ایک راستے شاید نامی سنگتی آیا جوانی شاعری آپ کا شعر وت وانی آئی وانٹ نہ وانٹ تے گئی مانو الوڑا ات کگا جی ہن تو لیٹ ہم گردا جی ہاؤ آئی آئی کو جان ٹیم بدست من بدست جی زور مت ٹھیک ماں شعر تو پورا مر اچو جو سٹائم ما پورا وکیل نہ تو کوام ٹی ودی خون چونکو دزی چون ظاہر کیا انچ چیزیں موانے ہم ترامی وڈ جس کی گانا ہی بجن تو مے کے دل جلے ہوتے کے کسن دیا ساری نبو تو نون دل جلی واسطے نا او میں تور بتا تے دل جلے بوتے اوتی علاقہ نہ اوتے او علاقہ علاقہ نبو تو مرس تو گمے تور بتا او تور بتا میں اوتے گئے او علاقہ چوسی تے روز مزہ ات کے تر پتا جتا تر مزہ ات کے لاٹ مٹس نی چیز پتا مامات ما گنڈ تو پتا سیکل دور دے اکرن دی تا چنت نہ جتے دس نہ تا دس نہ کرتے دس نہ کرتے پیر کا جتا پیر کے مچے نا نا پاپ کنا سنگ جتا نا گڑن جاتے گی چون جاتے سخ جاتے او سخ جاتے لٹی گونے تے چون زار کو نکو کمرے دا بند کو نا نوری من پیرو کا جاتا نا انوا بلے زار کو گپ نہ جان انوا لا پشن نے ما اچھے بھی مری ہوتا منی گورو تے اصل ہوتا نو آئٹ سر نو ماشاءاللہ جوڑے جو او مش مش پین دے چ سجا مزہ ہی مزہ ہی نو پروا نہیں پروا مگر ریش پین دے ہاں تے نہ جانا نہیں سجے ریش والا مجھے مار مار این نا این نا نہ جانا نا کاستر تر بیاس سمجھے گا ان او مام سیمسٹر ہوتی چلا گئی نام کے کوئی ما ایرروم کے مردوں میں نورم بدمی نام ہے من تاٹ سیمسٹر چونے ادا وانا کا چونے مزہ دیا گا ان او شر برابر ہے ہاں وانا چ وکیل دی بچو نے کیسے نے ارادے زرے اچ چھوڑے فیملی با سیول با کرمنل با اچ چھوڑے کیس با ادا بھی یک کے مزہ ادا مرد نام اپ کیسے زوری ترا کون مزہ دے سیول با کرمنل با اچ چھوڑے با وے با ادا بھی یک کے نام ہے سیول کیس سیول کیس او نظور او من دستا دیکھ رہا نہیں تھا گورا منی زوری نے او معافی نہیں معافی نہیں یالا دیکھ او یالا دیکھ نہیں ہمارے تو سارے رنگ تشی کے جو تشی کے آ دنیا تو کا قوام ملک ہے دوسری کنے مرزا سزا نہ مل لی چوشی ہو اچ کنٹری نے کہ او دوسری کنے سزا نہ مل لی آ ملک کے آئیں نہیں ہستے اور لازم سزا یو مل لی تھی او یا ملک کے دوسری جن مبی مثال کے طور پر دوسری کے مبی گڑا چی بھی نہ بیتے سزا نہ بیتے دوسری کے نبی ساتھ اچوں بھی ہاں ہمیشہ ہاں دکھوا ملکے یہ نہ تھا نہیں منی مان تن کی دیوان اگپ تا منی کیا ملکہ دوسری بھی نہیں سزا نہیں تو ان ملکہ نو بھیجا میں نہ تھا نہیں تو بڑے چما چی سنا نے شعر ہے گانا ہے شعر من نہ تھا نہیں یا کہ ہاں گانا سنا گانا من کو نبی چی بھی ڈائیلاگ کے وجہ پہلے بھی تر کا قوم زیادہ ہیرو دو سکتا شیر کسان جی رندل نات شیر انو ای ساتھ آ کے چھپے سیو نیما چا سیمنٹ گستا دے گے باندھا ایدی کے من جیڑے گا کہ تو ساری ایدا کو سیائیں گودام بوت گے ای بھرے بلکی سورے گودام گو بے نو کو بے انا بے شو کو بے انا بے سالی گستا بے گندے تو پھرتر بے من نام عبدالحکیم ما شیتگرن اندو کو اور منی دا پلس سیمسٹر چلا گئے
جی ہاں تو ہمارا گوشت کہنا ہے کہ ایک سوال میرے جو استیش کہ آپ قوام ملک کے عید دوسری کہنے مرد سزا نہ ملی اولی کا پیشن کہ دنیا تو کا ارچ ملک اسیں کہ عید آئین ہستیں کانسٹیٹیوشن ہستے آئین ہستے ہیں قانون بھی ہستے ہیں حکومت بھی ہستے دوسری کہنے اگر سزا نہ ملی تقریباً نیدرلینڈ بھی بیتے ہیں پرچے کہ ہستے ہیں نیدرلینڈ تو کا عید کرائم ریشو ہستیں زیرو ہے برابر ہیں تقریباً اپروکسیمیٹلی مطلب سب کم ہے ہو سکتا ہے نیدرلینڈ بھی کم ہو جائے ضرورت ہمیں نزدیک بڑے ملک ہے نیدرلینڈ دیکھیے منیسر دینا نہیں آ گئے جہاں تک منی کہ یار بھائی دیں ہمیں بھی بیتی نیدرلینڈ یا پھر اصل تو گوشت کنے کہ اصل انٹر کا ٹھیک ہے ادھر مردوں میں جین نہیں اور ادھر شاپا ششما شاپی ششما ہے مردوں میں دوسری ہم نے بیتی اور ادھر محبت محبت سورے رادا محبت چکر من کپی اور دورن بوان بترا بنا جنے کو کام پتہ انشاءاللہ واقعی یار بنائے بنائے پیغام تو دا تو مرا شعر ہی گانا ہی چیز گانا خیر میں نہ جانیں شعر اگر چے من بجیں گورا من گوشت کیں کہ اسیں من جندے ایک شعر ہی اسیں کہ وقت لکھتا آو آو ارے آخری گڈی بند کہ اسیں کہ گوشت کے آ کے ماں آ کے بت نیست گناہ شہری پکی رچے بستر بال لگے تھے تمہارا گوشت کہ ہم قوام ملک کے آئدہ دوسری کرنے مردوں سزا نہ ملی کے دوسری کرا سزا نہ ملی پاکستانی پاکستانی او یار واٹ اس ما واٹ ما نے کہا کہ دوسری کرا مطلب سزا ملی انگر پاکستانی اے دا سزا نہیں چون یار ان چو شو وکیل کے شوما یا مرد جو سزا ملی وکیل کے اما تو لازم سزا نہ ملی ٹیلنٹڈ وکیل ہاں چوں سزا اچھی مری کہ دوسری کو شوما چوں ائے پتہ سزا نہ دے بری کنے ضمانت کنے جج پتہ شوما وے وکیل شوما دے چوں کنے اس ثبوت کا والے لازمی بری محبت محبت اچھا غلطی میں نہ ترا چھ پتا جتا ترا رو چھ مزہ ات کا نہ پتا تر جتا چھ جو مزہ جانا کا چھ کے یارا کا مزہ نہیں ہاں پت کے بجا چھ مزہ کے شام مچ تو پتا جتا تو چھ تا سنگتا نہیں کرے گشت مچ میں پتا جتا نہیں یہ ہونا پشتا چیر داتا پے جن راز راز ہی راز راز ہی ہاں مزہ دے گئے مان ٹیچر جو کہتے ہیں ڈرائنگ ٹیچر زبردست پسندیدہ سر باسد اور سر پیرو صاحب لاگ آپ جانتے ہیں جو کہتے ہیں اکوالٹی ہے نا رول آف لا آئیے کوشچن کہ ہر ایک انسان ہی جو کہتے ہیں برابر چارک بھی بیتے ہیں اور ہر انسان یار ہماری آپ کو حقوق جو کہتے ہیں اکولی دیکھ بھی بنتے ہیں جی ہاں ماتر گو تھے ٹیچر پسندیدہ تمہارا لا سمجھا پسندیدہ ٹیچر دی قوامی پسندیدہ جو کہتے ہیں ٹیچر میں پیروز صاحب ہیں پیروز صاحب شروع نہیں آئیے تو وہاں کی سمجھا کہاں ہے زندہ نندہ جی ہاں وہ سب بہترین مطلب ہمارا انداز جو کہتے ہیں آئیے سب زبردست قوام سبجیکٹ ہونے پیروز صاحب جو کہتے ہیں میں لا آف کنٹریکٹ گونے مانا جو کہتے ہیں مان زیادہ تر پریفر کی ہیومن رائٹس سے اور مان جو کہتے ہیں رویس کرمنل سائڈ ہے جی ہاں آپ سر تو کا مانے گا اس میں لوگ دفاع یا کہ جنک بو یا کہ کوشک بو تو دی تی پتا دی تی پیر مجھے مرنو مندی تو وہ تھی نشتے کے چمبرا اور پتا بھی گوشت بھائی چوکی کی ایسا نظور ہے مان من تو چموت دی کہ یہ مرد گوشت یہ مرد مشین کو تو بلے پتے گپ نظور آ کے ایسا تو زور نظور ہے
نہ ماں کیسا جو کہ ہستے ہیں ضروری لازم ضروری نہیں جی اب پرچے کہ انسان کے دمی انسان کارا میں گنا فائدہ ہی نہیں نا کوشت کی تو گیند گائے پتا دی پی ملے مار دے انکتا تو انسان انسانی کوشت ہی انسانی کوشت ہی گنا ظاہر مجرم مارا سزا دیا گ لوٹی نا پر مجرم ہی مکشا کوش گنا کوشت مجرم سزا رو ظاہر مجھے تو پتا ہمیں مجرم ہے جن تئی کر کہتے ہیں تو گشی منی کیسا بزور آئے پی ملے مار دو آو بان دے جن دی تو منی کیسا بزور تو آم آئے کیسا زور ہے نا زور ہے اچھا ماں یہ ایز وکیل ہوں نا گنا منی کرچی ہیں دمی مردوں میں مدد کرنا آ کے منی کر رات کا کہ منی کیسا بزو ظاہر من آئیے کی ضروری ہے آپ وجہ یہ ہستے کہ آت کا من کر رہا نا پیولے مردوں بھی گو پتا گو سجی میں دھیما ہی کوشک بول ہاں مردر جتی انگرہ تو ضرور ہے بھلے ضرور ہے نہیں چونے کنے باگے پیزا ہوا نہ چلے نا لوگ لاب دے گی چوک لاب دے گی پتا گو یہ زار کے کہ یہ زارہ کیسا ضرور ہے یہ زارہ اس طرح مارا چیز موار ہے انگرہ تو ضرور ہے یہ گوڑا پاکستان وامے سارا چلا گائیں سودے سارا چلا گائیں گوڑا یہ زار آرام نہیں ہے کہ تنکا گرا گاں وارا گاں یہ بھی آرام ہونا چلو ٹھیک اسے مطلب تو پیملیا گپا گوشنا ہے کیسا زور ہے آو ماں کیسا زور ہی آو ہمارا تو بھاری کنے آو ماں یک کرمینل لوئر ہوں ظاہر ہے ماں کیسا زور ہی نا ماں ایک سوال جوستی ہے کہ آگ دنیا جو کا قوام ملک ہیں کہ آئیدہ دوزی کنے آئیدہ سزا مردوں نے نمیلی اولی چونے منی زینہ پیدا کیوں وہ ساؤتھ کوریا میں بلے مانگوشی پاکستان ہے پرچکے ماں واہ بیچارا ہے نواز شریف پہ وجہ چچو زر رہے ہوا پنجا عربی ہوا پی ڈی ایم اے دورا پدا ہاتھ پدا ایشن چونکو کیسان قتم کو عمران خان وجہ بس جگہ بند دیں آئیے نظر رہے ہوا آرتا زیشو ماں ود دستا دبئی ہے جو کہ ہستے ہیں کیسے ججمنٹ ات کا یا نہ دبئی ہے زمین وکیلا تو کہ عمران میں نواز شریف کا پہ نواز شریف پر زار ہوا کیس بھی چلے ہمیں ججاں آیا سزا مچیں بوتم بریب ہوا جی ہاں بریب بریب گڑا مطلب کچھ کا بریب ہے کیس نہیں نا گڑا مطلب کچھ کا پاکستان نے دوزی کنے تر سزا نہ رسی تو وکیلے تو نہ میں کون دستا چم وقت میں آئی کیس دی بری کی تو وہی گپ وجہ نہ کہ نواز شریف بریب ججا ہیں تیما گڑا نواز شریف بریب مطلب کچھ کا در نہیں نا یا جگہ وتی وٹ ڈیپینڈ کرنا کہ پر نواز شریف کچھ دوسرے لائے گا وجہ نہ کہ ماں وتی مستر گو تئی مرد میں گندی پیمری گندا خون تو گو تو مرد رے بری کنے بلے نواز شریف بھی جیل بنتا نواز شریف بند بوتا نواز شریف بھی سزا بوتا نواز شریف تو صحیح ہے جیل بوتا دو سال سال یا کپیا پدات کا عدالت دے ما ججا نے آ بھی شوما پہ میں وکیل بوتا گا بلے وکیل نہ گتا یہ ضمانت کو تا بھری بوتا تو کچھ چوشی ہاں نماتا ہی جو کیسے سوال جواب دائی نا ماں ایز وکیل ہوں منی کرچی مرد میں ڈیپینڈ کرنا ججمنٹ جو کہتے ہیں پاس کنک کے اختیارات کے ہی دستا ہے ججے دستا ہے نا ججے دیما گپے جنا کے کار کے جیسے جج ہوا نہ کہاں آئیے وکیل نے اڑ ماں ثابوت کاری کہ اسے قتل نہ پتا آ جاگا کہ آئیے دمی وکیل جو کہ ہستے ثبوت کا اسٹرانگ تھے نا آکی سا کٹھی نواز شریف ثبوت اور تا میں ججا بدل کے وکیل بھی شما بوتا نواز شریف کو ثبوت ارتا نواز شریف بلا آرٹیکل کینسل کنا ایتا ہے بروگیٹ کو تا اے آرٹیکل تے تا ما اپ کو تا پدا ارت گیا دا بلا آرٹیکل بھی بن چین شما بوتا شما اس احتجاج کو تا کو جا اشاش جج کا تت کنا یہ شما نہیں استا چلو ٹھیک ہے چلو تے تو شعر بولے شعر ما جائیں گانے گانے شعر باز بوتا گانے گانا بھی گانا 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 تم میرے ہو اس پل میرے ہو کل شاید یہ عالم نہ رہے کچھ ایسا ہو تم نہ رہو کچھ ایسا ہو ہم نہ رہے یہ راستے لگ ہو جائیں چلتے چلتے ہم کو جائیں میں پھر بھی تم کو چاہوں گا میں پھر بھی تم کو چاہوں گا اس چاہت میں مر جاؤں گا میں پھر بھی تم کو چاہوں گا تو محبت محبت کو تھا چشے درد بری گانا محبت نہ کو تو چونی ہوں پتا رہشت سور میں دے بلے سور نہ تھا آو تو چھے کو سور نان ماں نور سے روچے سور کرن این مانگو سور پہ دے چھے بشی پتا چھے چو اللہ شکری ماں کاندانی رئیس سا ملے انگا چھے
جو کہ استے سور مہنگا ہے نا نو شما میڈیا یہ چیز ہم شاید کنے بھائی دے سور رانی ریٹ کم کنے بی بی پر ودا کہ سور منو جان چاچی دشتا رہے جے ما سور مور مرو سور بولے سور مہنگا یہ دورا پانچ میس کال بلوٹا سے میس کال بلوٹا کم سے کم دم میس کال بلوٹا ایشانی ات کا سات میس کال سات دن اس کال قیمت ا جانا کون لگا نمبر رئیسیو رائسیو رائسیو دلاچی رائسیو جیوا چیو لاتی ہوں دلاچی رہتے جیوا شو تو کو تی نام کے کو جان اشتے گیا کام سیمسٹر وان لائی تو السلام علیکم میں نام سلمان ہے او ما تار سیمسٹر وان کا لا ما باندے وکیل لیو تے کام تر کی کام کیسن زیادہ ضرورت اگر ما زیادہ وکیل ہے پر چا کہ انو زیادہ زمین نے کے زیادہ ما سیول سے ڈرو جی ہاں اس کا زار زار باز ہے چت کو زار بالکل سکھ باز ہے جانشو اما کے صاحب تری ہاں جانشو دی پرچا کے ایار جانشو دے کے ضرورت ہے ا چھونا چلی ویسے چلی نونگشی بگو نوک کے جانشو دی وشی جانشو دا اما کے جانشو تا صاحب جانشو دی نا پرچا کے چھونا ہے صاحب ہیں ا چلی ایار جانشو دے کے ضرورت ہے وشی نون بگو کو جان جانشو دی وشی کے چلی جانشو دی وشی نا دوے جان نہ شودا وشی چیا پرچا کے آو چلی ہے ایو جانشو کے ضرورت نہیں آئیے کہ جہاں سوچتا چنا ہے صاحب وکیل مطلب ہمیشہ وکیل مطلب ویسے کہ آئیے آئیے زمین کے گونے آ بھی جان شدو وکیل جن بھی جان شدو کہتے ہیں ادا لگتا ہوں اچھی گوشت ہاں اچھی تو گوشت اچھی گوشت ہے نا جلدی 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 بارے کچھ پیش آپ کو میں جہاں سوچتا ہوں گودے گورا کے کہتے ہیں اے ملک چنا اگر ما وتی اگر ملک تانش تے ما گوشت کنے کہ میں ملک کی پاکستان سایہ میں اے مان کو لائے تو کتاب تو مانتے کہ دوزی کنے نہ چنا اتا اگر یکی دوزی کا ما ای گوشت کنے ہاں ڈاکو سمندری ڈاکو اگر آگ کا کرائم چیز کنا گڑا ہے نا سزا نہ مل لیتے گڑا اگر چنا ہے چامی سمندری ڈاکو اگر کرائم چیز کنا گڑا ہے یل دے بھلے پاکستان اتا ما نشت کے ما ای گوشت کنے کہ ما دے دوزی کرے اگر اما کے شر طاقت تھی ہاں سزا بالکل نہ ملی طاقت والے اپنے بغیر طاقت طاقت والا سجے دوسری کے سزا نہ ملی منی کے لیے ترا یہ کتابیں تو کچھ لکھے تھے کہ پاکستان تو کا مول کی پاکستان کی دوسری کرنے سزا نہ ملی یہ کتابیں تو کہتا کون ٹیچر وانی تا جی بالکل ٹیچر نہ وانی تا نا پاکستان تو کا دوسری کے سزا ملی بالکل سزا نہ ملی چون یار ماں گندگائی کے سزا نہ ملی تو چھ چھ پیسہ خرچ کرنے کا پتہ وکیل نہیں بنے گئے چھ وکیل ایک پروفیشنل اچھے ایک نا چیزے انو شما انو کے چیف جسٹس زی ات کے شما وتا ردی کے شما چو ان گونگو الایتی ائے طاقت تا یہ پورسا وانے کے ائے پون کو گشتی کے کمشنر کو جائیں 5 منٹ تا کمشنر ات پوچھتانے تو ائے طاقت تر دی او اے تین مو طاقت دی او جی بالکل وکیل ایک اچھی طاقت تھی وکیل طاقت ہے تو بولے مگر تو واپس دوسری نبی مشکل دوسری نبی تو کیس تر نہ مل لی کیس چون نہ مل لی زانہ دوزیہ کیس نے کرمنل کیس ہستے ہیں سیوال کیس ہستے ہیں اور ڈیوز کیس ہستے ہیں ارچونے کیس ہستے ہیں یہ کون ملک ہے میں سوچے اے ملک میں زینہ نہیں آئے گا ملک زینہ نہیں آئے گا جی بالکل تو ہمارا تو محبت محبت کو تو چھوٹ سے کہتے کہ بڑے اے وہ آر ساتھ ہی ہے کاندہ نہیں ہے ہاں نہیں پڑھائی نہیں چھو ماں اس پہ تو ہوں پریشہ مبو ریٹ زیادہ مسئلہ نہیں بالکل چلے گئے گرمی باقی تربت وسط رہیں مطلب ایجوکیشن لہٰذا لہٰذا باقی دیگر بات چیز تو شہر ہے نا تو آواران مردوں کا ٹیلنٹ
مردم سزا نہ ملی چونا یہ وا ہر کوئی ملک ہے یک آئینی ہستے ہیں ہاں بے شک آئینی ہستے ہیں بلے یہ ملک ہستے ہیں آئیدہ بھی آئینی ہستے قانون ہستے ہیں وکیل ہستے ہیں جج ہستے سجا ہستے ہیں یہ قوام ملک ہیں نائجیریا میں نیلا ملک ہے کرپشن ریٹ سخت زیادہ ہیں یہ مطلب دوزانہ ایک سزا دیکھنا بھی دوزی کنا سزا جن نہ مل دی او نائجیریا میں نیلا نائجیریا او نائجیریا تو شاید او منیل نائجیریا چامی دی مامین گوریا ملک ہے ایریا ہے منی دینا نائجیریا پکا نائجیریا ہاں پکا نائجیریا ہمیشہ منی دینا ہمیں آئے گا ہمیشہ تو مرا چی سنائے نے گانا ہی شہری شہری دلے مولا ہستیں کہ یہ وہ راستے کے ارکس پتہ ہو دو کے یہ وہ راستے کے ارکس پتہ ہو دو کے منا پاوت گنو کن گڑن کما لے نام عدنان نثار ملک آباد ہندو کا او لا تھرڈ سیمسٹر اسٹوڈنٹ ہوں تربت یونیورسٹی بلائیں وشنگ اپ تو ملک آباد ہندو تو مت جوستی ہستیں کہ آپ قوام ملک کے آئے دزدی کرنے سزا نہیں ملی منی چمن ذرا چوشی ملک نہیں استے کہ دزدی سزا نہیں است تو یہ درش شپا تھا تئی چم میں چی رہا منی منی ات پرسپیکٹو بیان کرنے کا نا منی چم مطابق کہ چوشی ملک نہیں است کہ دزدی سزا نہیں است پرچک یک معاشرہ یہ توکا وعدے کی کار غلط کنک بھی خام کا تو پنشمنٹ بنتے سزا بنتے ہیں یہ ملک ہستے ہیں باقاعدہ ادھر دوسری کے سزا نہ ملتی سزا ہستے باقی سزا نہ دیا مجھے ارادے مگو نوکی روی سزا ہستے بالکل کا سزا نہ دیا ٹکٹ میں گئے میں نے سوچا چھ کنٹری نہیں ملک نہیں مانگو ارادہ یا ادھر دوسری کے مردوں کے ٹکٹ بولے مہنگا بت کا ہستے باقی ماں نہ ونتا میں دے مجھے کنٹری نہ گستا مردم سوچا خام کا چورت جانا چیزیں چورتیں چورت نہیں سر احمد مر چیز سنانے گانا ہی شہر ماں اچ نہ سنائے نا یار چیز بھی سنائیں تے آواز وش ماشاءاللہ آواز وش نہیں کنچ پاس نہیں تے آواز نہ نہیں وش کئی گانا وش دے رگلو تے کسے تو سنانے بس مارا بلوچی بھی اردو بھی دو میں سرا گوشا آو گو بے تو طاہر نے نہ کرا بے تو طاہر نے نہ کرا بے تو طاہر نے نہ کرا آتوے ہی منا بیا بچار اللہ آتوے ہی منا بیا بچار بے تو طاہر نے نہ کرا ساد بارگ سدھی ڈکیا گنتو مہری دے گا یکیا ساد بارگ سدھی ڈکیا گنتو مہری دے گا یکیا تیسا رامن کو تا اعتبار تیسا رامن کو تا اعتبار آتوے آتوے ہی منا بیا بچار مولا آتوے ہی منا بیا بچار فی الحال شارے دمکا مگر بھی سری گا کہ دنیا آرام صحیح نئے تو نظان ہے واپس تو چھونے پر ہوگا شمل میں اولی بند بیار پتا شہر دم کا مگر بے سریگا کے دنیا حرابیں جنے
شاردم کا مگر بے سریگا کے دنیا خرابیں جنے سینے تو نہ جانے تبا پوش تچونی خبر بو اگا سینے تو نہ جانے تبا پوش تچونی خبر بو اگا مارا واحد رند مودا تگا مارا واحد رند مودا تگا گی گو گربو اگا دستمانی میں جندے پبر بادیو در پدر بو اگا شاد و شیرے دا کور کور جوتا چان است آجت بلے شہد و شیرے دا کور کور جوتا چان نست آجت بلے ماں کے تنی گتی مار ترمپی نراس لنٹے تربو اگا ماں کے تنی گتی مار ترمپی نراس لنٹے تربو اگا مارا واحد رند مودا تگا مارا واحد رند مودا تگا گی گو گربو اگا دستمانی میں جندے پبر بادیو در پدر بو اگا سر تمہارا بگو فرسٹ آف آل تو یہ ماشاء اللہ تو یہ چہرہ یہ پوٹ اتنے کجا چی محسوس ہوتے کہ دس کے تھے شوق کے پادا منی شوق چونا پہلا پین پاد نیت کرے ورڈ پہلا من پوٹ کا سانے تا پدا ستیم کالج لائف اچھا میں ورڈ چیکتا ہوں لگی نما اور چینا کہیں نہیں ہاں یہ کرچا مرچا باز نہیں میں وہ کاموں کے ماں بڑے صابن جنا بڑے شیمپو جنا تو چی چی جنا گائے شومے گا کم اے ماں شیمپو جائی تو شیمپو جنا گائے ڈیلی شیمپو جنا این نہ ڈیلی اے منی ایک شوق ہے منی بھی پٹن چ مزن میں بلے منی پٹ چ گنگرو اسٹائل سے مزن چ نہ وت چ مسئلہ نہیں تو بیدار شوق با ہاں پن داش تے ٹی وی ہر رو مات چھ تو چھے چھے یہ رنگا یا رنگا ہر رو پیم لیا منا چ بچین کو تو ترا پیم لی گشی نہ گشی تو ہمارا میں سوال ہی جوستی شی کہ آ تو لا گانا گا داد کے گوادر چی کہ آ خواہ ملک ہے جو دوسری کنے مرد میں سزا نہ مل دی یہ وڈی دے کے ملک نہیں اس کی بیت کے پاکستان ہے پاکستان تو کتاب ہوئے تو کو مانتا ٹیچر ہے مانتا کہ یہ پاکستان تو کستے سزا سزا ہستے بلے سزا ہستے غریبانی واسطے غریبانی واسطے مان چوش تو باندھ جو وکیل لی بے تو چی تو غریب نے دے سزا دی یا امیر نے سزا دی جا انی تو وانے گئے باندھ تو بھی وکیل لی بے جج بے تو چوں کنے اچھا سزا استے جج دے نا ان کو کیس وکیل چلائی نا ہاں بالکل واد کوٹ تا رہے گڑا استے دو چی بام دو چی بام دو میکر دو سیکشن بھائی کی بھی تی پلانٹ اپ یا کی بھی تی ڈیفینڈیٹ نا اکیوز ہوتی ہوئی واد ماں انو ماں انو ہی میسج کرنا گپا ہوتا تے گپ پروسس جج سے سزا دان جج نا ہاں بالکل بلے مخلوق ایک اپا جا کہ بھائی برو خلیل صاحب کرے برو ماں ہوتے کرے نزانا علی احمد کردہ برو کوئٹہ بغیر کیا بغیر کیا بھائی بلائیں بلائیں وکیلا اے دلائر پیش کنا اے چی پیش کنا موشی ماں ماں وکیل بدائی کہ من من بری بے کا من سزا جی بچا ہندی تو بلے واگ جج نشتا بلے دلائل سجے گپا وکیل جا وکیل جا وکیل وات تر وات گپ نہ جا وکیل راستے تے کلائنٹ خوشی کہ اے گپا وجا اے مسئلہ بیٹا ہاں کلائنٹ ہستے گوتی مسئلے ہیں خوشی گوڑا وکیل ہستے نہیں روتے کوٹا ڈلیور کرتے بل سزا بچہ نہیں وکیل وکیل ٹھیک ہے کون ملک مت سوال کو کہ دوسری بھی بولے سزا نہ ملی کون ملک تو بھائی وہ سوچ دوسری بھی اور سزا نہ ملی یہ وہ ملک مانا ایش کو تھا بلکہ بھوت کا بولے ماں مانا ایش کو تھا گانا شیر
منا گانا بھی نہیں تھے میں شعر میں شعر میں اصلی شعر میں شعر نہیں تھے بیعت کا ہم اصلی سنا ہی تھا اچھی چیز کی ایک چیز بھی کہاں تھا ہاں اچھی چیز میں سنا ہی نہیں تو گوادر ہے نندو کے لاوی چیز سے زندہ کے موشت ہاں اردو شعر شی شاعر صاحب فرماتے ہیں خدا بچائے ان تینوں بلاؤں سے خدا بچائے ان تینوں بلاؤں سے حکیموں سے وکیلوں سے حسینوں کی نگاہوں سے ترا کو ہمیں چاہیے اللہ بچائے نے ماں بچائے نہ لوٹوں تو وہ تو بچتے ہیں بچتے ہیں سوال ہے تے پاس رہے تو کو جائے گے نہیں تو ماں جی ڈسٹرکٹ واشوک تحصیل لاگ نشتا آ کو ملک کی ائی دوسری بھی ائی مزہ سزا نہیں ملی تو بول واضح مطلب یہ قانون ہستے ملے قانون نافذ نہ ہے قانون ہستے چیز ہے اس کے پر سزا نہ ملے سزا نہ ملی تو واضح ملک ہستے ملے اگر میں بیچارہ پاکستان تھا پاکستان کو دوسری کا سزا مل نہیں پاکستان میں ملی ملے انچے جگہ ہستے کہ مطلب غریب نہ ملی مطلب امیر نہ ملی تھے امیر کے دوسری کن تھے ایسے چیز نہ بنا مطلب یہ انفوز نہ بنتے اسی چیز کہ آپ زر والا مرد میں آئی کر اتارٹی ہستے ہیں نہیں آئی دا اتارٹی زر نہیں دوسری کنے سیدھا نہ مل لی آئی دا زر غریب سجا اکا دوسری بے کان سیدھا نہ مل لی ہاں ملک ہے گنام رانو والی بنائے ورچی ہیں آپ کو جام ملک بھی تھے کہتے ہیں ماں یہ کتاب آنتا چنتا نہ مانتا ہمارے کلام ملک ہے تو بھی تھے تمہارے بگو آپ کوام ملک ہے کہ آئی دا دوسری کنے آئی سیدھا نہ مل یہ چوش ہے یہ سوال جواب نہیں اگر گنتوس بدائے گی آو چون دی بری گون تو است بده گی من دای لاسٹ دین تو تئی زنا کی استی سنگت تاج کجا میں بس پاکستان پاکستان چوشے پاکستان قانون نے تو مانے تو پاکستان کے قانون نے جن دی نہیں چیز چیز نہ تو یہ چیز وانتا چوشے یوڑے ملک نے ہمیں نظر عمر بارے تو سوال تو نہ تو شعر یہ گانا چیز پر گوشت نے شعر تربوشی ہاں اناٹی اناٹی کمک نم تو مولا بروی شعر اناٹی اناٹی کمک نم تو مولا نا دا میرا میرف مونی اچ مرید یار شعر ترشی نے منی سنگت یہ گیا مائی گی منگوشی نے شی نفرتیں لاکھ ملی پر محبت نہ ملی نفرتیں لاکھ ملی پر محبت نہ ملی زندگی بیت گئی پر راحت نہ ملی تیری محفل میں سب کو ہنستا دیکھا بس ایک ہی میں تھا جس کو ہنسنے کی اجازت نہ ملی محمد اسلم ہے منی سیون سمسٹر چلا گیا ایل ایل بی منی علاقہ بیسی میں علاقہ بیسی میں تو پنجگوری اچھے سنگت ہے بیسی میں بس سنگت بھی پنجابی بھی کراچی بھی ہر جگہ بھی سنگت وکلاس پھر ہوئی منی شتر سنگت ہمیشہ او منی منی شتر باس سنگت ہے انتین کارا عرابی نہ شاری نہ ایشے کو مکانے کو ہو نا سنگت بھوتا تو ہرا شرری ہر جگہ ہمیں بڑے گو نہیں نا یہ اندو کو جگہ تو چاول وار تمہیں نہ وارے تو شما وارے بس بھی نا سنگتی تھا بھی سنگتی تو کچھ رہا چاول وارے نہ وارے نہیں آو نا ہمیں بڑے بھی خیل کتر مجھا سمالیا نہیں ہے سر مارے سوال اسی جو ستشے کہ آ قوام ملکے کے آئید دوزی بھی مرد سزا نہ ملدی بلے یہ بڑی ملک ہی نہیں استے بلے پاکستان تے میں بڑے دوسری بو گئے سزا مل لگا نہیں دیگا ملک ہی بڑے نہیں تو وہ پاکستان لاو مچ قانون ون تک یہ بن چ مانے تھے کتاب نہ گئے بلے امپلیمنٹ بو گا نہیں اما ہوا نہ گئے بس صرف نہ گئے نہیں تو با ترا اگے تو باند وکیل بھی تری پسند تے قوم کیس بن تر زوس بن قوم کیس تے لگا میں کرمنل میں دوسری تو دیپدی ڈیتھ میں تے تو دیپدی میں دیس تے لوگ ہے دوسری تو ہم سائے گئے وجہ سے دوسری کو تے لوگ ہے تو کا تو انگت سے کیس حضور ہے پتہ حضور ایک اشے یہ دوسری کو یہ دوسری نہ کا اچھی کا یہ بس منی سنگ دیا یہ وکالت کر یہ وان کا یہ کجا کا یہ دوسری واسطہ یہ وان کا یہ دوسری نہ کم پتہ یہ وکالت نہ کا تے ہم سائے دوسری کا ہم سائے کی پتہ من کھا رہا ہے وقت ٹھیک ہے آ طرح کیسا پتہ بدا کہ منی کیسا چلا من دوسری نہ کو تھا دوسری کرتا من مودا کھا رہے کہ کیس وہ کجا کہیں پتہ بیچارہ خوشی تھی تو بس تکے دو ہی کلاس پہلو ہے تکے ہمیں دا ایشے سنگت تے کس نہ بے ہاں استے سنگت بازی گیا استے بلے ایشے بلے ای بیسٹ فرینڈ ہے میرے شعر ہی گانے بس شعر نہیں شعر گوشت ہے گانے سنائیں بس یہ سنائیں تا بس ہمیشہ چنو آ یہ سن آ یہ زبان دے ہاں نہ یہ بنی سنگت ہی نا
دراوی گانا منی واسطہ نو اردو گانا وتی واسطہ اچھا تو مرے گوشت کنے کہ ایک جوستی میں کہ اقوام ملکی ائی دوزی کنے ائی سزا نہ ملی تے پتا بھی رگا گوشت کو اقوام ملکی تو جانے ابھی وکیل لیول کے ہمیشہ کے مان نشتا گا ادا دوزی کا سزا نہیں ایک کے اندلا میں پیرو ہے ہمیشہ نام گار کو تو پیرو نام ملکی ہستے پیرو چھ ہمیشہ پیرو ملکی آو مندلا مرد میں لاپ منی کا شک بھی نہ پتہ ہم کہ قوم کے لاس تو مان گئے اور چیچی قانون نے تو کہ چیچی ونت تو میں نام دودا ناصر ہیں اور ماں تھرڈ سیمسٹر وان گا ہوں اور ماں لاپ ٹوٹ ونت تھا اور کنٹریکٹ ایکٹ ونت تھا اسلامک جو اسٹوڈنٹس ونت تھا اور دیگه بعضی مائنر سبجیکٹ یا نو انت ما ماشاءاللہ تو بعض انت مار ایک سوال ہے جو سٹیشن کیا قوم ملک کے ایدہ مردم دوزی کے مطلب سزا نہ ملی چونی سر ماں بیچارہ دوزی ہوا ارچ ملک مردم کا اور بعض مرد میں جیلوں بھی بلے نوئی زانک نبی کہ کجا ملک مردم دوزی کنا اور دوزی واسطہ آیا سزا دیگ نبی اور باقاعدہ اللہ تعالیٰ اچھے ملک استا کہ آو دا دوزی و سارے عام بھی بل تنگ تھا سزا دیگ نبوت گا نو مانی کیا لا ای ملک تقریباً افریقن ملکان تو کبھی کہ آو دا قانون زیادہ تر جن نیستے نو ماں گوشت نکنی سنبھالی کیا قوام ملک ہے سنبھالیا بلکہ بت کا سنبھال تو کا کرائم ریٹ بعد ہیں تو کا سارے ہم دوزی بھی کوشش کوشش آو بعض بھی آو نو آو دا پتہ سزا دی ہو نہیں سے پچ کے آو دا قانون نے جند نہیں ستے اور قانون نہیں داستے باقاعدہ دوزی کرنے ائی دا سزا نہ ملی قانون بھی اسیں ملک تو کا تو کیا ملک نے نام اگر کا ہے ائی دا دوزی کرنے قانون بھی استے سخت قانون دی بلے سزا پتہ نہ ملی قانون سر استے استے بلے قانون نہ بو گے برابر ائیں ایشیا بھی افریقن کنٹری بھی امریکہ بھی بتنا مرزانی کو جان ملک کے دوزی تو بے کنے ترا سزا دیے گی نبی نو ایک عرش کا سروتی دوزی کا تو مر چی سنا شیر گانے گانا من گوٹ واش نہیں بلے گانا ہی سنائیں نو بلے تیری گانا گوٹ واش نہیں گانا واش نہیں سر گانا ہی سنائیں تو شیر جی ماشر مانی تو ماشر مانی سر شیر جی شیر شیر کچھ ہم شیر قاضی شیر بلے بلا ہے سر سنائیں نہیں قاضی جو کہستے ہیں 2006 ٹیم با ڈسٹرکٹ جیلا باندے گوڑا ہمیں شیر آگوشی شی شیر بلے کان کشک برندان دل نگوشی دل کے گمی گیں زور بکندان دل نگوشی میڈی سنگانی بدلتے سور نبان ویل کنان ہوتی ڈل سرو سندان دل نگوشی تونا چی انار بوانی دشت منی من بروان پا اوٹکو شندان دل نگوشی تو کے منا یلدات امک دورین سپرا تو کے منا یلدات امک دورین سپرا تئی پشتا من پہر ببندان دل نگوشی اے جنزا کے گوما نمرا کے درویت اے جنزا کے گوما نمرا کے درویت بندی جہا کب تک جنداں دل نگوشی دیکھی امراں قاضی سیاست بدنام کو تھا امراں قاضی سیاست بدنام کو تھا اور بیبان گو سلگت و گندا دل نگوشی ترمن چارو کا مات کا ادھر لا کالجا کے ماں مخلوق نہ یہ جست کو کہ آ قوام ملک کے ادھر دوزی بھی دوزی بھی ایدہ مطلب سزا نہ ملتی بعض مردمات وڑی میں وڑیا ملک کے نام کے بلے کسا ای سوال جواب نہ آؤ کہ انشاءاللہ یہ پروگرام کے بھی کندو بچکند ماں سوال جوابا شمارہ گوشنگو ماں امجد مراد انو اجازت بھی دے